अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मई 2025 की 30 तारीख है, जुम्मे का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, 3 टॉप डेवलपमेंट्स, बड़ी खबरें हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान के डट जाने का मामला है और इसकी प्राइस अब पे करना पड़ रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस मरकज़ी क़यादत को जो कभी धुआं कभी आग बनकर हवा से लड़ती रही और जब वो शीरो शकर हुई तो उसको ये भुगतना पड़ गया। अब बाकायदा तौर के ऊपर नाअहलियां शुरू हो गई हैं। ये आज से गेम स्टार्ट हुई है और इतलात ये है कि इसका दायरा बहुत हद तक वसी हो सकता है। वो वाला फॉर्मूला कारगर होता हुआ नजर आता है कि आधा टेन्योर शहबाज शरीफ साहब और आधा टेन्योर पीपल्स पार्टी का कोई बंदा यानी बिलावल भुट्टो ये करेंगे और उसके लिए तैयारियां पकड़ ली गई हैं। कहानी क्या रुख अख्तियार करी है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है। कहां से आज ये फैसला आया, उसकी डिटेल्स क्या है, तफसीलात क्या है, वो शेयर करूंगा। इसके अलावा हमारे यहां अभी मामलात को चेरिश किया जा रहा है। जंग जीतने के बाद जो तकारीब है उसको एंजॉय किया जा रहा है, जबकि इंडिया ने आबी जारहियत का एक नया वार कर डाला है। भारत से आने वाले दरियाए चनाब के बहाव में 54,000 क्यूसेक की बड़ी कमी वो विटनेस की गई है। ये बहुत ज्यादा है। अब ये आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, वो भी शेयर करूंगा। इसके अलावा इजराइल के खिलाफ एहतजाज करने के ऊपर आज सेनेटर मुश्ताक साहब को गिरफ्तार कर लिया गया। ऑलरेडी उनकी अहलिया और बच्चा जो है उनको गिरफ्तार किया गया था। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयानात हैं, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा एक घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा रब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। फॉर्म 47 के वज़ीर आज़म के फरमुदात के ऐन मुताबिक आपसे गुजारिश है, जैसा है जहां एक बुनियाद के ऊपर इत्मीनान के साथ बैठिए, हमतन गोश हो जाइए, एहतजाज जरूर रिकॉर्ड कीजिए क्योंकि आपके पास वाहिद तरीका ही यही है। और इसके बाद डन एंड डस्टेड वाली जो बात है वो मौजू या सादिक इसलिए आती दिखाई देती है जब आप शीरो शकर या तितर बितर हो जाते हैं तो फिर यही हुआ करता है। उसकी डिटेल्स में सबसे पहली स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करने लगा हूं। जो हमारे पास इंफॉर्मेशन है वो इस सरकार का विजन 2050 है। उस विजन 2050 के तहत 60 से 70 या इससे ज्यादा भी एमएनएज हो सकते हैं उनकी नाअहली मुमकिन तौर के ऊपर, मुबैना तौर के ऊपर। बार काउंसिल्स के ऊपर पैसों की अंधी बरसात जो कि हम विटनेस कर रहे हैं। छोटी छोटी बार काउंसिल्स को भी करोड़ों रुपए में मुबैना तौर पर पैसे दिए जा रहे हैं। फिर निजाम इंसाफ और निजाम अदल के ऊपर यलगार और 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम तैयार। और फिर टाउट सोशल मीडिया अकाउंट्स के जरिए हक के साथ डटे हुए व्लॉगर्स और सहाफियों के ऊपर थके हुए मन घड़त स्कैंडल्स की भरमार और उनको लड़वाना और उनकी किरदार कुशी। ये सारा उस विजन का जो शाखसाना है वो नतीजा क्या निकालता है कुछ नहीं पता, लेकिन ये हालात मजीद अबतर होंगे और हर शख्स को अपने अपने हिस्से के हैजान के लिए तैयार रहना चाहिए कि उसको कितना भुगतना होगा, कितना बर्दाश्त करना होगा। आज मैं टटूटेरों की कुछ ट्वीट्स देख रहा था, शुरू हो गए, तो इसलिए आपने मोहतात रहना है। आपने ये देखना है कौन कितने अरसे से मुश्किल से गुजर रहा है और कितने अरसे से सच के साथ खड़ा हुआ है। इसकी प्राइस सबको पे करनी पड़ रही है। आज एक एमएनए है, इस्लामाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई केस में बड़ा फैसला सुनाया है। एमएनए अब्दुल लतीफ, कौन है जी? एमएनए अब्दुल लतीफ को 10 साल कैद की सजा सुनाई दी गई है। 9 और 10 मई को थाना रमना को जलाने और तोड़ फोड़ करने पर इनको सजा सुनाई गई। केस में मजमूई तौर पर 11 मुल्जिमान को सजा सुनाई गई है। तहरीक इंसाफ के एमएनए अब्दुल लतीफ सजा याफ्ता होने की बिना पर फौरी डी सीट होने के बाद 5 साल के लिए नाअहल हो जाएंगे। कौमी असम्बली में पीटीआई की एक और नशस्त इसके बाद कम होने लगी है। तो ये सिर्फ एक आध नहीं, इसके बाद सीरीज ऑफ इवेंट्स जो हैं वो हो सकते हैं। बहुत सारे हमारे दोस्त ये कह रहे हैं कि 27वीं आईनी तरमीम भी मुबैना तौर के ऊपर तैयारी के मराहल में है। एक डाउन होगा तो मजीद लोग डाउन होना शुरू हो जाएंगे। तो ये वाली तैयारियां हैं। तो इसलिए आपस में लड़ने, तितर बितर होने और फिर किरदार कुशी मुहिमात का हिस्सा बनने की बजाय बेहतर यह है कि कौन कितना डटा हुआ है उसके ऊपर आपने डिसीजन या फैसला लेना है या अपनी राय कायम करनी है, ओपिनियन बिल्ड करनी है। अच्छा, पीटीआई को क्या करना चाहिए इस सारी मझदार के अंदर? तहरीक इंसाफ के अगर 80-90 एमएनए जो है वो डी सीट होते हैं या इसके आधे भी डी सीट या नायल होते हैं, उधर अपोजिशन लीडर जो है बिलावल भुट्टो को बना दिया जाता है, जाहिर है उसके बाद इक़्तिदार उनके हिस्से में आएगा। शहबाज शरीफ साहब को तो जाना पड़ेगा, आधे आधे की इनकी मुबैना तौर के ऊपर जो कमिटमेंट है उसके अंदर से निकल सकता है।
لیکن پی ٹی آئی کو کیا کرنا چاہیے بھائی؟ جب آپ کو یہ پتا ہے کہ آپ کے ساتھ یہ ہونے لگا ہے تو آپ کیا انتظار کرتے رہیں گے کہ ایک ایک کر کے آپ ڈی سیٹ ہوتے جائیں، یا پھر آپ سب کو ایک پلیٹ فارم کے اوپر ایک ہو جانا چاہیے تاکہ آپ کوئی اپنا لاہے عمل پریکٹیکلی امپلیمنٹ کر سکے؟ یہی اس وقت ہوا جب 12 اضلاع پھلانگتے ہوئے صاحبان یہاں سے گئے کے پی کے. تو میرا خیال یہ ہے کہ آپ کو اپنی لائن اینڈ لینتھ کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈائریکشن ڈیسائیڈ کر لینی چاہیے، نہیں تو پھر یہی ہوتا رہے گا جو ہونا شروع ہو گیا. اور اس کے نتائج جو ہیں، کیونکہ ظاہر ہے کہ یہ جو سرکار ہے، یہ سرکار اس کے پاؤں نہیں ہے، اس کے قدم نہیں جمے ہوئے. یہ فارم 47 کی سرکار ہے، ان کو پتا ہے ان کا اقتدار جو ہے بس اسی کی مرہون منت ہے. جب تک یہ فارم 47 ہے یہ اقتدار پر بیٹھے رہیں گے. جس دن ہاتھ کھچا یہ کہیں نہیں رہیں گے. یہ ایک سیاسی لاش ہے جس کی تدفین نہیں ہو رہی اور یہ کندھے کے اوپر ہے اور یہ بدبو چھوڑ رہی ہے اور یہ چھوڑتی رہے گی. اور ان کو پتا ہے کہ پبلک میں جائیں گے جیت نہیں سکتے. اس صورتحال کے اندر ان کو یہی والا ایکٹ سوٹ کرتا ہے. لیکن اس صورتحال کے اندر پی ٹی آئی کی جو ایم این ایز ہیں یا جن کی لیڈرشپ ہے مرکزی قیادت جو باہر بیٹھی ہے، ان کو یہ ایکٹ سوٹ نہیں کرتا. تو ان کو یہ ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ ان کو کیا کرنا ہے، اور آنے والے چند دن میں حالات مزید مشکل ہو سکتے ہیں. وہی ہو رہا ہے جس کا خدشہ تھا. کچھ لوگ اس کی طرف بھی اشارہ کر رہے تھے. خان صاحب کی رہائی یا خان صاحب کے اوپر کیسز یا ان کی سزا، یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے. یہ والی ڈیبیٹ بالکل الگ ہے. گورنمنٹ کس کے ہاتھ جاتی ہے، کس کے ہاتھ نہیں جاتی. شہباز شریف صاحب اہل ہیں اس کے نہیں ہیں، مریم بی بی کے بعد پنجاب حکومت رہتی ہے نہیں رہتی، یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے، بالکل الگ ڈیبیٹ ہے. اچھا، آج ایک اور واقعہ پیش آیا. احتجاج کرنے کی پاداش میں، تل ابیب کے خلاف احتجاج کرنے کی پاداش میں سینیٹر مشتاق کو بھی گرفتار کیا گیا ہے. کچھ دن پہلے سینیٹر مشتاق کی اہلیہ اور بیٹے کو بھی گرفتار کیا گیا تھا. تو ہمیں یہ طے کرنا ہوگا کہ ہماری جو ڈائریکشن ہے وہ کیا ہے. اگر یہ ہے تو پھر سینیٹر مشتاق یا کوئی بھی اگر احتجاج کرنے آتا ہے تو اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ فرق تو کوئی نہیں پڑنا، لیکن کم از کم ان کا ایک لیگل کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے جس کو وہ ایکسرسائز کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو ان کو نہیں کرنے دیا جاتا. ابھی تھوڑی دیر پہلے ہمارے ہاں تو خوشیاں منائی جا رہی ہیں، بڑی اچھی بات ہے، ہم نے جنگ جیتی ہے، بہت زبردست بات ہے. اٹ واز این ایکٹ آف ویلر کہ ہم نے رسپونڈ کیا. لیکن بھارت کیا کر رہا ہے؟ یہ سنیے، بھارت کا پاکستان پر آبی وار. اب یہ مودی جو کیبنٹ ہے وہ یہ کر رہی ہے. بھارت سے آنے والے دریائے چناب کے بہاؤ میں 54,000 کیوسک کی بڑی کمی کر دی گئی ہے، اور آبی ماہرین نے اس کے اوپر شدید تشویش کا اظہار کر دیا ہے. جبکہ ہمارے جو انٹرنیشنل افیئرز ہیں، وہ ہمارے وزیر دفاع تو کسی عمران خان صاحب کے افیئرز کے اوپر بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن ہمارے انٹرنیشنل افیئرز ہیں وہ کیا ہے؟ ذرا سنیے گا، ان افیئرز کی بھی بات کر لیں. سعودی عربیہ سسپینڈز بلاک ورک ویزا کوٹا فار 14 کنٹریز انکلوڈنگ پاکستان اینڈ انڈیا. پاکستان اور بھارت کے لیے انہوں نے ورک ویزا کوٹا جو ہے اس کو ختم کر دیا ہے. اب یہ ہمارے تعلقات کا حال ہے، یہ عالم ہے ایک مسلم ملک کے ساتھ. تو اب آپ اندازہ کر لیجئے کہ اس کے اندر سے کیا نکل سکتا ہے. میں ابھی تھوڑی دیر پہلے صدیق جان کا ایک ٹویٹ دیکھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کو حج روانگی سے پہلے ہی پی ٹی آئی کے ایک ایم این اے کا سیاسی سر پیش کیا گیا ہے. یحییٰ صاحب نے عدالتوں کو 120 دنوں میں فیصلے سنانے کا حکم دیا ہے. یحییٰ آفریدی صاحب سرخرو ہو کر حج پر جا رہے ہیں کہ ان کی عدالتیں تیزی سے فیصلے کر رہی ہیں، اور حالات یہ ہیں. وہ مجھے مرزا غالب کا شعر یاد آتا ہے، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. یہ مرزا غالب کا شعر ہے. ان حالات کے اوپر ہم سب کے اوپر صادق آتا ہے. یہ میں ایک ایڈوکیٹ صاحب ہیں سلمان شاہد صاحب، یہ آج کے ان ایونٹس کے اوپر جب 10 سال قید کی سزا ہوئی ہے اور باقی ورکرز کی جو سزائیں ہیں اس کے اوپر پی ٹی آئی مرکزی قیادت کی عدم موجودگی پر وہ کامنٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں، تحریک انصاف کے نام پر ووٹ لینے والے وکلا کو آج اسلام آباد میں اپنے اسیران کے ساتھ ادارے یکجہتی کے لیے موجود ہونا چاہیے تھا. یہ ورکرز کے ساتھ ناانصافی ہے. ان کو کوئی حوصلہ دینے والا نہیں تھا. عید سے پہلے بے گناہ ورکرز کو سزا دینے والے جج نے ملک میں عدالتوں کا نظام واضح کر دیا ہے. This is how things are in a country like Pakistan. I mean, بندہ اس کے اوپر کیا کامنٹ کرے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ، اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے معذرت، زیادہ لگتی ہے انتہائی معذرت، اور زیادہ بری لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. عابد رضا کوٹلا صاحب ہیں، یہ نون لیگ سے ان کا تعلق تھا اپیرنٹلی. ذرا سنیے گا، وہ کہتے ہیں مبینہ طور پہ، میں I'm not sure کیونکہ خبر آ رہی ہے، 2024 کے الیکشن میں جب میں نے دیکھا کہ میرے بھائیوں، ماؤں، بیٹوں اور بہنوں نے عمران خان کو ووٹ دیا ہے تو میں خوش دلی سے شکست قبول کر کے گھر چلا گیا. سازش ہے، پیچھے رہ گئی. میرے سامنے میرے گھر کا ووٹ کاسٹ ہو رہا تھا. اگر فیصلہ عمران خان ہے تو اسے قبول کر کے گھر بیٹھ جانا چاہیے. یہ چودھری عابد رضا کوٹلا صاحب کہتے ہیں. I'm sorry، میں ان کی جو پارٹی ہے اس سے ابھی اویئر نہیں ہوں، ویل اویئر نہیں ہوں. آپ چیک کر لیجئے گا کس پارٹی سے. اچھا، ڈاکٹر مشاہد حسین سید صاحب یہ فرماتے ہیں، میں نے صحافت جنرل ضیاء کے دور میں شروع کی تھی،
آج کے دور کی نسبت اس وقت زیادہ آزادی تھی، کچھ اصول تھے، کچھ ضابطے تھے، میں اکیلا گھومتا تھا اور مجھے کوئی خوف نہیں ہوتا تھا۔ میں آپ لوگوں کو داد دینا چاہتا ہوں جو ان مشکل حالات میں کلمہ حق بلند کر رہے ہیں، ڈاکٹر مشاہد حسین سید، تو جو مشکل حالات میں کلمہ حق بلند کر رہے ہیں ان کو داد ضرور ملنی چاہیے۔ ان کے خلاف کیمپین بھی شروع ہوگی۔ وہ ٹٹو ٹیرے قسم کے بڑے بالوں والے جو پوڈ کاسٹر ہیں تھکے ہوئے، وہ کبھی احتشام علی عباسی کی تصویروں کے اوپر گھٹیا میک اپ لگا کر شیئر کرتے، کبھی میرے خلاف کہ جی اس کے خلاف یہ آنے لگا ہے وہ آنے لگا ہے۔ بھائی ہمیں پتہ ہے کون کس کے پیرول کے اوپر ہے، کس کو کیا مہم دی گئی ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے۔ تو آپ جتنی بھی آڈینس ہے یہ ذہن نشین کر لیجئے، یہ ایکٹ آف ویلر ہے کہ صحافی آج بھی سچ اور حق کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ بکے نہیں ہیں، اور ادھر 30 40 ہزار روپے پیسے لے کے ٹویٹیں کرنے والے، ان کی باتوں میں آپ نے کبھی نہیں آنا ہے۔ اچھا جی، یہ مریم نواز کہتی ہیں کہ اداروں کی عزت کرنے والے سر اٹھا کر جیتے ہیں۔ بالکل، وہ راستہ تو کبھی کسی نے چنا ہی نہیں ہے نا۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔